मैं दोबारा सुना रहा हूँ, दोबारा सुनना। हज़रत हफ्सा बिनते उमर रजी अल्लाह तआला अन्हा आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेगम बनी। ये हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो की बेटी थी, बनु अदी से बिलोंग करती थी। इन्होंने अपने हस्बैंड के साथ इस्लाम कबूल किया था। ये मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, दोबारा तभी तभी थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ। खुनैस बिन हुज़ैफा, शी माइग्रेटेड ट्वाइस, फर्स्ट टू एबिसीनिया देन टू मदीना। हाउएवर अपने हस्बैंड के साथ जो है वो बड़ा इश्क, बड़ा प्यार करती थी, बड़ा इश्क करती थी। बैटल ऑफ बदर के अंदर इनके हस्बैंड का इंतकाल हो जाता है। और मैंने आपको बताया कि हम जो है वो बीइंग अ मुस्लिम, हमारे ऊपर एक ऑब्लिगेटरी ड्यूटी है कि हम निकाह को आम करें। हम निकाह जितने ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे सोसाइटी में से एविल ख़त्म हो जाएगा। जितने हम निकाह ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, अगर बेवाओं को राइट कैसे मिलेगा, बेवाओं के निकाह होने चाहिए। और हमारी सोसाइटी में बेवाओं के निकाह नहीं होते, बहुत मामलात मुश्किल हो जाते हैं। हम अगर कोई बेवा कोई शादी कर ले ख़ानदान में, तो हम उसको ऐसी हकारत की नज़र से देखना शुरू कर देते हैं जैसे अस्तगफिरुल्लाह उसने कोई नाऊज़ बिल्ला गलत काम कर दिया हो। क्योंकि हम जो हैं वो जिस ट्रेडिशन से, हम जिस बैकग्राउंड से आ रहे हैं, क्योंकि बैकग्राउंड से हमारे यहाँ सोच में ऐसा मामला डाल दिया गया कि हमारा मामला काम खराब हो गया। इद्दत का टाइम पीरियड कंप्लीट होता है। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो शिकायत लेके जाते हैं अबू बकर और उस्मान की, कि ना उस्मान रिश्ता लेके आ रहे हैं, ना अबू बकर रिश्ता लेके आ रहे हैं, और कोई मेरी बेटी के लिए रिश्ता लेके नहीं आ रहा है। जिसमें मेरे आका ने फरमाया था, उस्मान विल मैरी वन बेटर देन हफ्सा एंड हफ्सा विल मैरी वन बेटर देन उस्मान। जिससे उस्मान शादी करेंगे वो हफ्सा से बेहतर होगी, मतलब मेरी बेटी होगी। इसके बाद उस्मान ने शादी की थी वो हज़रत उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह तआला अन्हा से, और मेरे आका ने शादी की थी हज़रत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा से। उमर खुश हो जाते हैं। थर्ड ईयर होता है जिस साल शादी होती है। और आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत पायस बेगम थी। वो हर वक्त रोज़े की हालत में रहती थी, नमाजें पढ़ती रहती थी। जिब्राइल कहता है कि जन्नत में भी आपकी बेगम होंगी, हर वक्त फास्ट पे रहती हैं और हर वक्त अल्लाह की इबादत करती रहती हैं, कि जन्नत में भी आपकी बेगम होंगी। आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बड़ा प्यार किया करते थे, बड़ा इश्क किया करते थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद इन्होंने 60 अहादीसें नरेट की। 60 अहादीसें नरेट करने के अलावा ये बहुत ज़्यादा पायस लेडी थी, करेक्टर में बहुत ज़्यादा एक गुड फॉलोअर थी, एक इस्लाम की जो कुरान की कंपाइलेशन हुई, जिसको हम मुसाफ़े हफ्सा कहते हैं, वो हज़रत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा के नाम पे हुई, जिसको हम फर्स्ट कंपाइलेशन कहते हैं। शी डाइड एट द एज ऑफ 63, और 45 एज के अंदर उनका इंतकाल हुआ। जन्नतुल बकी में उनको बरी कर दिया गया। ज़ैनब बिनत खुज़ैमा रजी अल्लाह तआला अन्हा। इससे पहले जो और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। उसके बाद ज़ैनब बिनत खुज़ैमा और ज़ैनब बिनत जहश एक साथ पढ़ाऊंगा। कल हमारी ऑलमोस्ट हमारी बेगमात जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी और डॉटर्स इंशाल्लाह ताला स्टार्ट स्टार्ट हो जाएंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगले हफ्ते पहले ही दिन ये हमारा चैप्टर इंशाल्लाह ऑलमोस्ट ख़त्म होने पे चले जाएगा, क्योंकि हम लीडिंग कंपेनियंस पे चले जाएंगे। हफ्सा बिनत उमर आपने अपने रजिस्टर में लिख लिया होगा। हफ्सा बिनत उमर आपने अपने रजिस्टर में लिख लिया होगा। जैनब बिनत खुज़ैमा के साथ जैनब बिनत जहश पढ़ाऊंगा। लिखें अपने रजिस्टर में, लिखें आउटलाइन द मेन इवेंट्स ऑफ द लाइफ ऑफ हज़रत हफ्सा एंड हज़रत उम्मे सलामा। सवाल लिख लीजिए। आउटलाइन द मेन इवेंट्स ऑफ द लाइफ ऑफ हज़रत उम्मे सलामा, हज़रत उम्मे सलामा एंड हफ्सा हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। क्वेश्चन लिख लिया हो तो यस कर दे मेरे जिगर के टुकड़े। और इसके सबके आंसर आप जो है वो घर से करेंगे, बिल्कुल करेंगे मेरे बच्चे मेरी जान। चले भाई, समझाना स्टार्ट कर रहा हूँ बेटा, मेरे बच्चे मेरी जान। उम्मे सलामा रजी अल्लाह तआला अन्हा, इनका रियल नेम था हिंद बिनते अबी उमैया। हावेवर लेटर ऑन जाके ये किस नाम से मशहूर हो गई थी, उम्मे सलामा। उम्मे सलामा, सलामा की अम्मा। और इनके फादर का नेम क्या था, फादर का नेम था अबू मैया। आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इन्होंने इस्लाम कबूल कबूल किया था। अपने हस्बैंड के साथ आके इस्लाम कबूल किया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके। और अर्ली ईयर्स के अंदर इस्लाम कबूल किया था। ये अर्लीस्ट कन्वर्टर्स में से थे, ये और इनके हस्बैंड। हावेवर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैटर्नल कज़न थे, जिनका नाम अबू सलामा भी है और अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद भी है। पैटर्नल कज़न सर किसको कहते हैं, पैटर्नल कज़न कहते हैं, मिसाल के तौर पे अगर आपके कोई चाचू का बेटा है, कोई ताया का बेटा है, तो वो पैटर्नल कज़न हो गया। अब्बा की साइड के कज़न को बोलते हैं पैटर्नल कज़न, अम्मा की साइड के कज़न को बोलते हैं मैटरनल कज़न। उसके बाद इन्होंने जब इस्लाम कबूल किया, इनके ऊपर ओपोजिशन परसिक्यूशन हुई, तो अपने हस्बैंड के साथ एबिसीनिया माइग्रेट कर जाते हैं। जब एबिसीनिया माइग्रेट करते हैं उसके बाद ये अपने हस्बैंड के साथ मदीनातुल मुनव्वरा माइग्रेट कर जाती हैं। जब मदीनातुल मुनव्वरा माइग्रेट कर जाती हैं तो पहले बैटल ऑफ बदर के अंदर इनके आपके पास हस्बैंड पार्टिसिपेट करते हैं।
اس کے بعد جو ہے بیٹل آف اوہد میں ان کو سیویئر واؤنڈز آتے ہیں بہت زیادہ آپ کے پاس، اور ایک اٹیک ہوتا ہے، جیسے بھائی پہلے زمانے میں ڈاکو وغیرہ اٹیک کر دیا کرتے تھے، اس اٹیک میں یہ ان کے ہسبینڈ پروٹیکشن کرنے کے لیے جاتے ہیں، عبداللہ بن عبد الاسد، تو جو ان کے واؤنڈس تھے وہ اوپن ہو جاتے ہیں، زخم جو ہوتے ہیں وہ اوپن ہو جاتے ہیں، جب وہ زخم اوپن ہوتے ہیں تو ان کے ہسبینڈ کا انتقال ہو جاتا ہے. ایٹ دیٹ ٹائم وین ہر ہسبینڈ ڈائڈ شی واز پریگننٹ، however شی واز ایکسپیکٹنگ اے چائلڈ، however اس کے علاوہ تین بچے اور تھے. تو بھائی ایک عورت ہے، ان کے ایک اب پریگننٹ بھی ہیں، تین بچے اور ہیں، تو خیال کون کرے گا؟ کس طریقے سے معاملہ ہوگا جب جب ان کے عدت کے ٹائم پیریڈ کے اندر اور ان کی ایکسپیکٹنسی کے ٹائم پیریڈ کے اندر مہاجرین انصار نے ان کا بہت زیادہ آپ کے پاس خیال رکھا. اس کے بعد خیال رکھنے کے بعد جب عدت کا ٹائم پیریڈ کمپلیٹ ہو گیا، انہوں نے بچے کو بون دے دیا، پیدا کر دیا، اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے پاس ان کو پروپوزل بھیجا، ریجیکٹ ہو گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پروپوزل بھیجا، ریجیکٹ ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پروپوزل بھیجا، شی واز ناٹ ریڈی ٹو میری پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مگر میرے آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھاتے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کا خرچہ، آپ اپنے بچوں کے معاملات کو پورا کیسے کریں گی، کس طریقے سے معاملات پورے کیے جائیں گے. دین when she heard this she agreed on the mainly proposal of Prophet صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. 4 ایئرس تھی جب ان کی شادی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیگم، یہ کافی ساری بیگمات سے اچھی خاصی مشہور بیگم ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ یہ بہت سارے میجر ایونٹس میں تھی. جیسے ایک میجر ایونٹ تو آپ کو یاد ہی ہے، جو میں آپ کو بھی پورا واقعہ دوبارہ سنا دوں گا. اب پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھی سیورل اوکیجن پہ، جیسے کہ بھائی ٹریٹی آف حدیبیہ پہ، انویژن آف خیبر پہ، سیج آف حنین اینڈ طائف پہ، انویژن آف مکہ پہ، فیئرویل پلگریمیج پہ. ٹریٹی آف حدیبیہ میں تو ایک بہت بڑا واقعہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بات کا صحابی جواب نہیں دے رہے تھے، کمپینینز بات کا جواب نہیں دے رہے تھے، تو آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام سلمہ سے جب کمپلین کرتے ہیں، ام سلمہ سجیسٹ کرتی ہیں کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ریچولز اسٹارٹ کریں، آپ سارے معاملات اسٹارٹ کریں، آپ سلوٹرنگ آف اینیمل اسٹارٹ کریں، آپ شیونگ آف ہیڈ اسٹارٹ کریں، اور سارے صحابی بھی ایسے ہی اسٹارٹ کر دیں گے. Same was done by the companions of Prophet peace be upon him. This was on the suggestion of حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا. سر اس کے بعد آپ نے پنجتن کا نام سنا ہوگا. پنجتن کون ہے؟ میں آپ کو پنجتن کے نام یاد کرا دیتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی، یہ گھر کے لوگ جو ہیں، بی بی فاطمہ، امام حسن، امام حسین، یہ ام سلمہ کا گھر تھا جس میں ایک کالی چادر کے نیچے یہ 5 لوگ اللہ تعالیٰ نے ورسز آف پیوریفیکیشن ریویل کرائی تھی، سورہ الاحزاب 33:33. Prophet said for them that these are the members of my family, remove uncleanliness from them and make them pure. وہ کس کا گھر تھا؟ وہ حضرت ام سلمہ کا گھر تھا. سر ایک اور واقعہ ام سلمہ کا ہی گھر تھا کہ جب اندر سے رونے کی آواز آتی ہے اور ام سلمہ بھاگی چلی جاتی ہیں، اور وہ جب بھاگی چلی جاتی ہیں تو وہ جا کے پوچھتی ہیں کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہوا؟ تو میرے آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں یہ ایک انجل آیا ہے اور یہ بتا رہا ہے کہ آپ کی اپنی امت آپ کے بچوں کو ذبح کر دے گی، آپ کے حسین کو کاٹ کے رکھ دے گی، آپ کے حسین کو زخموں سے چور کر دے گی. تو یہ ام سلمہ کا گھر ہی تھا. ام سلمہ آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت زیادہ انٹیلیجنٹ، بہت زیادہ اسکلڈ، بہت زیادہ لرنڈ ریلیجس میٹرز پہ، ان کو بہت ساری چیزیں قرآن دل سے یاد تھا، حدیثیں 400 یاد تھی. اور اس کے بعد انہوں نے احادیثوں کا اچھا خاصا نمبر نریٹ کیا. سر یہ واحد بیگم ہوں گی جو حضرت امام حسین کو روکیں گی کہ اے حسین کوفہ نہ جائیے، کوفہ نہ جائیے. ہم انشاءاللہ تعالی، میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ جب کربلا کی کلاس ہو تو فزیکل کلاس میں آئیے گا. انشاءاللہ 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 آپ کے نیچے سے زمین کھسک جائے گی انشاءاللہ. اور آپ جب آئیں گے انشاءاللہ تعالی تو کوشش یہ کیجیے گا کہ آپ کربلا کی کلاس فزیکل کلاس میں پڑھیں. کربلا کی کلاس فزیکل کلاس میں آ کے کلاس لیں انشاءاللہ تعالی. اپریل کے مہینے میں انشاءاللہ تعالی
کربلا کی کلاس ہوگی، فزیکل کلاس ہوگی انشاءاللہ تعالی، جب میں کربلا کا واقعہ پڑھاؤں گا انشاءاللہ تعالی آپ کو۔ ابھی اس ٹاپک میں کربلا کا واقعہ آئے گا، میں کربلا کا واقعہ ابھی نہیں پڑھاؤں گا۔ کربلا کا واقعہ اپریل میں پڑھاتا ہوں، جس میں سارے بچے ساتھ ہوتے ہیں، جس میں گروپس میں بچوں کو بانٹتا ہوں، میرے پرانے بچے نئے بچے سب آتے ہیں، جس میں کربلا کا واقعہ سناتا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ صحیح۔ مجھے امید ہے آپ نے حضرت ام سلمہ لکھ لیا ہوگا۔ اب میں آپ کو حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لاسٹ میرے آگے یہ بھی پڑھا رہا ہوں، اس کے بعد ہماری 6 وائفس پوری کمپلیٹ ہو جائیں گی۔ کل ہمارا وائفس والا جو چیپٹر ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہو جائے گا۔ حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد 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 کیجئے، یہ وہ باندی تھی جو آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھیجی تھی مقاقس رولر آف ایجپٹ نے۔ مقاقس رولر آف ایجپٹ کو جب خط بھیجا گیا تھا، اس نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، مگر ایک اچھا جسچر شو کیا تھا کہ اس نے جو ہے وہ بہت سارے تحائف بھیجے تھے، بہت سارے آپ کے پاس جو ہے گفٹس وغیرہ بھیجنے کے علاوہ اس نے 2 باندیاں بھیجی تھی، ایک کا نام تھا شیریں، ایک کا نام تھا ماریہ۔ شیریں سے شادی کی تھی حضرت حسن بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور ماریہ قبطیہ سے آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شادی ہوئی، آقا کی واحد بیگم حضرت خدیجہ کے بعد جن سے اولاد ہوئی، اس کے علاوہ کسی بیگم سے اولاد نہیں ہوئی، ان سے اولاد ہوئی۔ اور آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جب ان سے بیٹے پیدا ہوئے، اس بیٹے کا نام رکھا گیا ابراہیم، اور وہ ابراہیم کی بھی چائلڈ ہوڈ کے اندر ہی انتقال ہو گئی، اور ایک یہ ریزن تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہیلتھ ڈیٹوریٹ کرنا اسٹارٹ کر گئی تھی۔ اب ہم انشاءاللہ تعالی، میں نے آپ کو 6 بیگمات پڑھا دی ہیں۔ میں نے آج آپ کو حضرت حفصہ بنت عمر، حضرت ام سلمہ اور حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھا ہے۔ اب ہم 5 سے 6 والی کلاس میں ملیں گے، جس میں میں امام مالک اور امام احمد بن حنبل آج پڑھاؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ کل کی کلاس میں ہم صحیح ستہ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ابھی بس میں دوبارہ سے 10 منٹ بعد انشاءاللہ تعالی جو کو آپ کی کلاس اسٹارٹ کر رہا ہوں ہسٹری کی۔ اللہ حافظ۔